बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ सिविलियन के साथ मैं हूँ एहसान अल हक। अच्छा, आज जिस टॉपिक में हम बात करेंगे वो है मौलाना फजलुर रहमान साहब और JUI के हवाले से कि JUI की किस्मत इतनी अच्छी है। वो कहते हैं कि जिसको अल्लाह रखे उसको कान चखे। और यकीन करें कि मैं कल जब मैंने ये खबर सुनी और उसके बाद जब मैंने थोड़ी सी तहकीक की तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि जितनी मौलाना फजलुर रहमान साहब की नीयत साफ़ है और अल्लाह ताला का उन पे इतना करम है कि वो इतने बड़े साने से और जिस चीज़ पे उनकी सियासत खड़ी है और जिस चीज़ पे वो पिछले 30-40 साल से और जमीयत उलमा इस्लाम 100 साल से खड़ी है, तो वो सारी जो उनका नज़रिया था वो सारा कुछ मिट्टी में मिलने वाला था। लेकिन अल्लाह पाक ने उन पे करम किया और उनकी जो वो सारी मेहनत थी या उनका जो नीयत थी या जो इस्लाम के लिए खिदमत थी या जमहूरियत और मुल्क पाकिस्तान के लिए खिदमत थी वो सब काम आई और वो उनका ये जो सारा कुछ बच गया और अल्लाह की तरफ से उन पे एक करम नाजिल हुआ। लेकिन ये सारी डिस्कस करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो रोज़ आपने ये ब्रेकिंग न्यूज़ सुनी होगी कि ज़्यादा पूरे पाकिस्तानी मीडिया पे एक ही खबर डिस्कस हो रही थी, वो थी जमीयत उलमा इस्लाम बलूचिस्तान के एक रुकन और जो साबिक सदर बलूचिस्तान थे जमीयत उलमा इस्लाम के मौलाना मोहम्मद शेरानी साहब, उनके हवाले से कि उन्होंने जो है तो जमीयत उलमा इस्लाम के जो कायद हैं और इस टाइम में इस वक्त जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के भी रहनुमा है या चेयरमैन है मौलाना फजलुर रहमान साहब, उनके हवाले से कहा है कि वो खुद सिलेक्टेड है और कुछ जो है तो उन पे सख्त तनकीद की और उसके बाद जो इमरान खान साहब की तारीफें भी की। तो उस हवाले से पूरा दिन जो सियासी गेमी रही और उसी हवाले से बातचीत होती रही। आपने सोशल मीडिया पर देखा होगा, मीडिया पर, और ये जो बात थी तो वो ब्रेकिंग न्यूज़ की तरह चलाई गई। पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि मौलाना जो ये हाफिज शेरानी साहब थे, माफ़ कीजिएगा उनका पूरा नाम मैं भूल गया, तो मौलाना मोहम्मद शेरानी साहब जो थे वो उनकी मतलब वो अपनी क्या उनकी जो पार्टी में जो उनका ओहदा था या वो एक रुतबा होता है जो एक मतलब बंदा जो पार्टी में सरगर्म होता है, तो उस हवाले से तो उनका मेरे ख्याल से पिछले जो तकरीबन 3 से 4 साल से कंटिन्यू जो है मैं JUI को ज़ाहिर देख रहा हूँ, न्यूज़ में भी इधर उधर फॉलो भी कर रहा हूँ, तो मैंने कहीं उनका नाम नहीं सुना, ना ही कहीं जो है उनको देखा है। ठीक है, किसी जलसे में उनको तकरीर करते हुए नहीं देखा, किसी जो जमीयत उलमा इस्लाम के मिलियन मार्च होते हैं इधर उधर उनको कहीं नहीं देखा। लेकिन बहरहाल फिर भी वो एक जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा थे, नाम तो सुना है, मैंने कल ही सुना सारी तफसील। तो वो इससे पहले मैंने थोड़ी सी जो कि उसके बारे में तहकीक की तो वो इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के चेयरमैन भी रहे और सूबाई जो सदर भी रहे। लेकिन दूसरी बार जो सूबाई सदर वो के इलेक्शन लड़े हैं उन्होंने तो वो हार गए थे बलूचिस्तान के। तो उसके अलावा जो मौलाना फजलुर रहमान के साथ उनके इख्तिलाफात चलते रहते थे, लेकिन कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी कि वो जो है तो पार्टी के अमीर पे इस तरीके से तनकीद करते। लेकिन जो असल खबर है अब उस खबर की जानिब आते हैं कि जिस आफत से या जिस मुसीबत से जमीयत उलमा इस्लाम जो पाकिस्तान में सबसे बड़ी मजहबी जमात है उसको अल्लाह ताला ने बचाया, वो क्या है? तो वो ये है कि ये जो मौलाना शेरानी साहब है वो पाकिस्तान में वो मुबशर लुकमान और कमरान खान से 4 हाथ आगे जाके तो उन्होंने परसों एक बयान दिया कि जी पाकिस्तान में जमीयत उलमा इस्लाम जो है इसराइल को तस्लीम करने के खिलाफ नहीं है और जी पाकिस्तान को इसराइल को तस्लीम करना चाहिए और ये वो कुछ जो है इसमें मैं आपकी वो वीडियो भी उनका सुनाऊंगा जो कि पश्तो में है, लेकिन जो है तो आप खुद भी समझ लो, मैं उसका तर्जुमा आपको बताऊंगा। तो वो इसमें वो कह रहे हैं कि जी वो कुरानी आयात भी सुना रहे हैं साथ के जी बनी इसराइल का जिक्र तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम के दौर से किया हुआ है कुरान में भी, और ये एक तस्लीम करने वाली बात है, हम इसको रद्द नहीं कर सकते, ये है वो है, तो हम इसके खिलाफ नहीं, बस 2 रियासती हल होना चाहिए। हालांकि उनको ये नहीं पता कि 2 रियासती हल तो वो बात ही खत्म हो गई। 2 रियासतें तो 1967 से पहले की थी जब इसराइल ने बैतुल मक़दिस पे कब्जा नहीं किया था, लेकिन अब तो इसराइल ने पूरे फ़लस्तीन पे कब्जा कर लिया, बैतुल मक़दिस पे कब्जा कर लिया, और वो तो यानी कि 2 रियासतों का सिस्टम अब तो वो 95% एक तरफ चला गया, 5% भी फ़लस्तीन बाकी नहीं बचा। तो वो एक अलग सब्जेक्ट है, लेकिन कहने का मकसद ये है कि जमीयत उलमा इस्लाम जो कि
100 سال یعنی کہ 1917 میں قائم ہوئی اور 2000 بھی 103 سال سے قائم ہے، اور 103 سال سے جو تقریباً پچھلے جو 70 سے 80 سال میں ان کا یہ موقف ہے، ان کے قابرین کا یہ موقف ہے کہ وہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتے، اسرائیل ایک ناجائز ریاست ہے، اور وہ ہمیشہ سے فلسطین کے ساتھ کھڑے تھے۔ لیکن یہ جو مولانا صاحب نکلے کہیں سے، انہوں نے ایک دم جو ہے تو اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات کی۔ اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات کرنے کے بعد جب پورے جو جمعیت علماء اسلام کے خلاف اس ٹائم پورے پاکستان میں اور پوری دنیا میں ایک اسٹیبلشمنٹ یعنی کہ عالمی اسٹیبلشمنٹ بھی ان کے خلاف ہے، اور پاکستان میں تو آپ کو پتہ ہے کہ جتنی بھی جمہوریت اور اسلام مخالف قوتیں وہ ساری اکٹھی ہو گئے تو جمعیت علماء اسلام کے خلاف کھڑی ہیں، اور وہ مختلف طرح کی سازشیں کرتی ہیں۔ اس میں قادیانی بھی سارے فہرست ہیں اور وہ بھی ملوث ہیں، اور یعنی کہ وہ کوئی بھی موقع ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ کہیں بھی کوئی پوائنٹ ملے اور جمعیت علماء اسلام اور مذہبی جماعتوں کو جو ہے تو زہر کیا جائے یا ان پہ تنقید کی جائے یا ان کو عوام کی نظروں میں گرایا جائے۔ تو اس بیان کو اس کے بعد جو قادیانیوں کا سب سے بڑا اخبار ہے ربوہ نیوز ہے، اس کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے باقاعدہ پوسٹ کیا گیا کہ جی جمعیت علماء اسلام، اس بندے کا نام لینے کے بغیر ہی جمعیت علماء اسلام کے رہنما مولانا شیرانی صاحب نے یہ کیا وہ کیا۔ تو مطلب وہ ایک بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس کو اس طریقے سے وہ کیا گیا، BBC پہ اس کو رپورٹ کیا گیا۔ تو یہ سارا کچھ ہونے کے بعد اب جمعیت علماء اسلام نے پورے پاکستان میں ایک دم جو وہ تنقید ہو رہی تھی دو تین دن پہلے جو تنقید ہو رہی تھی PTI پہ اور اس سے پہلی حکومتوں پہ، تو وہ ساری تنقید کا رخ مڑنا تھا جمعیت علماء اسلام پہ، اور مولانا فضل الرحمان صاحب جن کا ایک واضح موقف ہے شروع سے، تو وہ ساری چیزیں جو ہے وہ اب الٹنے والی تھی اور ساری تنقید مولانا فضل الرحمان پہ بننی تھی، اور کہ وہ ایک طرف کہہ رہے ہیں اور دوسری طرف ایک طرف اسرائیل کی مخالفت کر رہے ہیں، دوسری طرف انہی کے بڑے لوگ جو ہے انہی کی پارٹی سے لوگ جو ہے تو وہ اسرائیل کی حمایت کر رہے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کا کرنا ایسا ہوا کہ اگلے دن صبح ہی جناب مولانا محمد شیرانی صاحب نے جو ہے تو مولانا فضل الرحمان صاحب کے خلاف محاذ کھول دیا۔ انہوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب پہ تنقید شروع کی، ان کو سلیکٹڈ اور پتہ نہیں کیا کیا کہا، ان کی پارٹی وراثت نے یہ ہے وہ جو مرضی کہا، جو بھی کہا میں تو بڑا مطمئن ہوں کہ جو بھی کیا انہوں نے ٹھیک کیا۔ یا ظاہر ہے ایسے بندے کی پارٹی میں جگہ کہاں بنتی ہے بھائی، تم اگر رہتے پارٹی میں تو وہ تو الٹا جمعیت علماء اسلام نے بدنام ہونا تھا، اور وہ اچھا ہوا کہ وہ جو ہے تو کل ہی کے دن جو ہے تو وہ ساری بات ادھر سے ادھر مڑی، اور ہر بندے کو یہ سمجھ آ گئی کہ بھائی یہ بندہ مولانا کے نظریے پر نہیں ہے، یہ کوئی اپنے ہی نظریے پر، اور وہ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ نے ہر جماعت میں 2 4 بندے چھوڑے ہوئے ہیں، اور وہ وقت آنے پہ ان کو استعمال کیا جاتا ہے۔ تو آج کل جو اسرائیل کے حوالے سے بڑی جو ہر طرف سرگرم ہے لابی، اور اس حوالے سے منصور علی خان صاحب نے بڑے 2 3 دن سے اس پہ بات چیت کر رہے ہیں، اور ان نے کچھ لوگوں کو ایکسپوز کیا بھی ہے۔ تو وہ والی بات ہے کہ وہ لوگ پھر سامنے آنا شروع ہو گئے، اور اس میں جناب مولانا صاحب تیار بیٹھے تھے، مولانا شیرانی صاحب، تو وہ انہوں نے اپنا پتہ پھینکا، اور اس پتے پھینکنے کے بعد پھر اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ وہ انہوں نے پتہ پھر جماعت سے ہٹا کے پھر مولانا صاحب کی طرف جو کوشش کی پھیرنے کی، تو وہ خود ہی جو ہے تو ایکسپوز ہو گئے، اور اب جو ہے تو آپ ان کی ویڈیو دیکھ۔ بہرحال ایک چیز میں ضرور کہوں گا جمعیت علماء اسلام کے کارکنان سے، مولانا فضل الرحمان کے جو پیار کرنے والے ہیں، ظاہر جمہوریت پسند ہر بندہ ان سے پیار کرتا ہے، ان سے کہ آپ کو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے ہر اس شخص سے جو اسرائیل کے خلاف ہے، اور جو مولانا سے وہ ایک اچھے کی امید رکھتا ہے۔ تو ان سب سے یہ میں کہوں گا کہ آپ کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ آپ مولانا فضل الرحمان اس سارے کیسے جمعیت علماء اسلام اور وہ بچ گئی، اور وہ شخص خود ہی ایکسپوز ہو گیا کہ وہ جمعیت علماء اسلام سے الگ ہے۔ تو دیکھیں ان کی ویڈیو وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ بوسته پر موجوده حکومت باندې یعنی سه اسلامي ملکونه هم دي امریکا به شمول چې اسرائیل به تسلیموي واقعي تاسو په علم دا دی چې د اسرائیل تسلیمول دا یو بین الاقوامي مسله ده. زه د دغې په حق کې یم چې په اسرائیل تسلیم شي. دا پالتو مجلسونه خلک کوي چې دا جنګونه دا خونریزي په څه ښکاري. یعنی الله جل جلاله په قرآن شریف کې د سوره مائده آیت دی چې په هغه کې موسی علیه السلام فرمایي یا قوم ادخلوا ارض المقدسة التي كتب الله لكم. دا كتب الله لكم باندې د ملایان سوچ وکړي چې کتبه څه معنی، یعنی لیا یې په برخه ما درې ایستلې ده، لیا مې په نامه درې علاج کړې ده. چې یو خدای علاج کړي اوس یې څوک